موضوع الدرس في إثبات الوحدانية لله تبارك وتعالى سورة الرحمن تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا نكذب بنعم ربنا. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سورة الرحمن میں جیسا کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نے اپنے دروس سابقہ میں پڑھا ہے کہ سورة الرحمن جو ہے یہ بڑی عظمت اور شان والی سورت ہے. سورة الرحمن جو ہے اس کو ارائس القرآن بھی کہا جاتا ہے، یعنی ارائس کہتے ہیں دلہن کو، یعنی جیسے دلہن مزین ہوتی ہے تو یہ قرآن کی سورت جو ہے مزین ہے، زینت والی ہے، شان والی. اسی طرح یہ سورت الرحمن جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر تلاوت فرمائی. من اولہا الی آخرہا، اول سے لے کر آخر تک. فسکتوا، صحابہ خاموش رہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے یہ سورت مبارک جو ہے جنوں پر بھی تلاوت کی، لیکن تمہارے بھائی جن جو ہیں وہ تم سے زیادہ بہتر جواب دینے والے تھے. کہ جب میں نے سورت الرحمن جو تھی وہ جنات پہ تلاوت کی، اور جب میں اس آیت مبارک پہ پہنچا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ قالوا لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد. تو جب اللہ کے قرآن کی میں نے یہ آیت پڑھی کہ انس و جن تم کون کون سی اللہ کی نعمت کی تکذیب کرو گے، تو جن فوراً بول پڑے کہ ہم اللہ تیری کسی نعمت کی تکذیب نہیں کرتے، لیکن تم لوگوں نے کوئی جواب نہیں دیا ہے، بلکہ جنات نے مجھے ہر آیت مبارک پہ یہ جواب دیا ہے. یاد رکھیں کہ جواب دینا جو ہے یہ بھی بڑی مستحسن بات ہے کہ حضور پاک نے ان کی تعریف فرمائی کہ انہوں نے جواب دیا، لیکن صحابہ کا جو ہے کمال ادب ہے کہ وہ حضور کے سامنے خاموش رہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تم سنو چپ رہو. تو اس لیے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان آیات پہ عمل کیا کہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. اور اسی طرح صحابہ نے ادب سے کوئی جواب نہ دیا. تو یہ سورت مبارک جو ہے بڑی عظمت شان والی سورت ہے. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی اہل جنت کو جنت میں داخل فرما دیں گے
تو جنت میں تو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی شریعت کوئی حکم نہیں ہوگا، لیکن لذت کے لیے اہل جنت جو ہیں وہ سورۃ الرحمن کی تلاوت کریں گے. تو یہ سورۃ مبارک جو ہے بڑی عظمت والی سورۃ. تو اس سورۃ کی ابتدا میں اللہ نے فرمایا الرحمن علم القرآن، اللہ نے سب سے پہلے اپنی صفت رحمت کا ذکر فرمایا کہ الرحمن، رحمان جو ہے مبالغہ ہے صیغہ رحمت میں، کہ وہ بڑی رحمت والا، بڑی رحمت کرنے والا. اور رحمان جو ہے یہ دنیا اور آخرت دونوں کی رحمت کو شامل ہے. تو اللہ نے پہلے اپنا نام، اپنی صفت ذکر کی کہ یہ کمال رحمت میں سے ہے کہ وہ رحمت والا رب جس نے قرآن پڑھایا، علم القرآن. اور بعض علماء نے فرمایا ہے کہ اس لفظ میں کافروں کا رد تھا، مشرکین مکہ کا رد تھا، کہ جب صلح حدیبیہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کے لیے فرمایا اور حضرت علی کو حکم دیا کہ صلح نامہ لکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو مشرکین مکہ کی طرف سے صہیب بن عمر تھا، اس نے کہا لا نعلم الرحمن الرحیم، یا رسول اللہ ہم رحمان رحیم نہیں جانتے، آپ لکھیں بے اسمی کا اللہم، بس ہم اللہ کو تو جانتے ہیں لیکن رحمان رحیم ہم نہیں جانتے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت علی کو کہ اسی طرح چلو جیسے کہتے ہیں لکھو، بے اسمی کا اللہم، چونکہ وہ رحمان رحیم اللہ کی صفات کے منکر تھے، اسی لیے اللہ نے دوسرے مقام پہ بھی قرآن پاک میں فرمایا کہ تم اللہ کو یا اللہ کر کے پکارو، یا اللہ کے اسماء صفاتی سے پکارو، للہ الاسماء الحسنى فادعوه بها. اسی طرح اللہ نے فرمایا قل ادعوا اللہ بدعاء الرحمن، یا اللہ کہہ کے پکارو، یا رحمان کہہ کے پکارو، سب ٹھیک ہے، اس کے نام ہیں، اس کے اسماء ہیں، اس کی صفات ہیں. لیکن کافروں نے چونکہ انکار کیا تھا تو اللہ نے ان کے رد کی وجہ سے سورت کی ابتدا فرمائی الرحمن. وہ جس کا تم انکار کرتے ہو نا، وہ تو ایسی رحمت والا ہے جس نے قرآن پڑھایا، تم اس کا انکار کرتے، تو اس میں ان کا رد بھی ہو گیا اور اس بات بھی ہو گیا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہیں. یاد رکھو رحمان بھی مبالغے کا صیغہ ہے، رحیم بھی مبالغے کا صیغہ ہے، اور پہلی آیت میں اللہ کی تینوں صفتیں موجود ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ، اللہ اسم ذات ہے، یاد رکھو، الرحمن الرحیم. تو علماء نے لکھا حدیث میں آتا ہے رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں تو کافروں پر بھی رحمت فرماتے ہیں، دشمنوں پر بھی رحمت فرماتے ہیں، لیکن قیامت میں رحیم ہوں گے. قیامت میں اللہ صرف مومنوں پہ رحمت فرمائیں گے، ایمان والوں پہ رحمت فرمائیں گے، کافر اس دن رحمت کا حقدار نہیں ہوگا. تو اس لیے کہا جاتا ہے رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کا بھی رد فرمایا اور اپنی کمال رحمت کا بھی اللہ نے ذکر فرما دیا. اور اسی لیے اور علماء فرماتی ہیں کہ یہ اس کی رحمت ہے، کہ اللہ کی رحمت دیکھیں کمال ہے. قرآن پاک میں 17 مقام پہ اللہ نے فرمایا ہے کہ الرحمن علی العرش استوى، اللہ مستوی ہے عرش، جیسے اس کی شان کو زیبا ہے، وہاں بھی اللہ نے، حالانکہ وہ تو اظہار عظمت کا موقع تھا نا، وہاں لفظ جلالہ فرما دیتے، القہار فرما دیتے، الجبار فرما دیتے، المتکبر فرما دیتے، العزیز فرما دیتے، لیکن وہاں بھی رحمان کی صفت کا ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالی عرش میں مستوی ہے، کما یلی کو بے شان ہی، لیکن وہ رحمت فرمانے والا ہے، وہ رحم کرنے والا رب ہے. اور اسی طرح علماء نے لکھا ہے کہ اللہ تعالی کے عرش کے نیچے ایک بہت بڑی لو ہے، ایک بہت بڑی تختی، جس کو ہم تختی کہتے ہیں، جیسے ہم بچوں بچپن میں تختیاں لکھا کرتے تھے، اب تو رواج ختم ہو گیا،
لکڑی کی تختی ہوتی تھی اور استاد اسی پہ مشق کرواتے تھے. تو ایک بہت بڑی تختی ہے جو عرش کے نیچے ہے اور اس پر اللہ تبارک و تعالی نے لکھ دیا ہے کہ رحمتی سبقت علی غضبی، کہ میری رحمت جو ہے میرے غضب پہ سبقت لے گئی ہے. تو اللہ نے وہاں بھی لکھا ہے. اور اسی طرح علماء فرماتے ہیں کہ احادیث میں موجود ہے ان للہ 99 رحمتن، اللہ نے 100 یعنی درجہ جو رحمت کا بنایا ہے. ساری دنیا میں جو ہو رہا ہے یہ صرف ایک رحمت ہے، 99 رحمتیں اللہ نے چھپا کے رکھی. یہ صرف ایک رحمت ہے پوری دنیا میں کہ انسان ایک دوسرے سے ہم محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے اکرام کرتے ہیں، ماں باپ کا محبت ہے، میاں بیوی کی محبت ہے، بھائی بہن کی محبت ہے، جانوروں میں محبت ہے، پرندوں میں انس ہے، چیونٹیوں میں محبت ہے. یہ صرف ایک حصے کا اللہ نے اظہار فرمایا، اور 99 حصہ جو رحمتوں کا ہے وہ محفوظ ہے، اس کا اللہ قیامت والے دن اظہار فرمائے. تو جب قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان رحمت جلوہ گر ہوگا، اسی لیے تو بعض صوفی لوگ جو ہیں نا بزرگ اللہ ان کی قبروں پہ رحمت کرے، وہ اسی طرح ایسی حدیثوں میں بعض اوقات اتنے مستغرق ہوئے کہ کتابوں میں لکھ بیٹھے کہ یار کوئی بھی جہنم میں نہیں جائے گا، جب اتنی بڑی رحمت ہوگی تو اللہ سب کو ہی معاف کر دے. تو حالانکہ یہ چیزیں قرآن کے خلاف ہیں، اسی لیے حکم ہے نا کہ صوفیوں کی بات دین میں حجت نہیں ہوتی. بس ان کی بات سن لو، ادب کرو، احترام کرو، لیکن شریعت میں حجت نہیں. کلام صوفیہ در شریعت حجت میں، شریعت میں حجت نہیں ہوتی. شریعت میں حجت اللہ کا قرآن اور حدیث محمد مصطفیٰ ہے. کیوں وہ عالم سطر میں استغراق میں اللہ کی رحمت کی محبت میں ڈوبے بیٹھے ہوتے ہیں اور اس میں کوئی بات ان کے منہ سے نکل گئی تو وہ شریعت نہیں بن سکتی. شریعت یہی ہے کہ قیامت والے دن اللہ مومنین کو جزا دیں گے اور کافروں کو سزا دیں گے. اللہ تبارک و تعالی جنت بھی ہوگی اور جہنم بھی ہوگی، اللہ کی رضا بھی ہوگی اور ناراضگی بھی ہوگی. یہ معنی نہیں ہے کہ اگر ساری جنت میں چل جائے پھر کیا فائدہ ہوا مسلمان ہونے کا، مار کھانے کا، پھر تکلیفیں برداشت کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں. لیکن وہ بھی ان چیزوں میں آ گئے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ اتنی بڑی رحمت، کہ یہ تو ایک حصہ ہے، جب 99 حصہ بھی ظاہر ہو جائے گا پھر کیا ہوگا؟ پھر تو ہر طرف رحمت ہی رحمت ہوگی، بس رحمت ہی رحمت ہوگی. تو جب رحمت ہوگی تو بس سب رنگے جائیں گے. اسی طرح اللہ فرماتے ہیں رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت جو ہے ہر چیز کو اس نے ڈھانپ لیا ہے. اس لیے ایک دن ایک بزرگ بیٹھے دعا مانگ رہے تھے، اللہم قلت رحمتک واسعت علی کل شیء، میرا اللہ تیری رحمت ہر شے پہ محیط ہے، وانا شیء من الاشیاء، میں بھی تو شے ہوں نا، میرے اوپر بھی رحمت فرما دے، میں بھی کوئی شے تو ہوں نا، چھوٹی بڑی شے تو ہوں نا، تو لہذا تیری رحمت تو ہر شے پہ ہے، تو لہذا ہم پر بھی رحمت فرما دے. تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا. اور اسی آیت پہ ایک بڑا عجیب مکالمہ بھی ہے. یہ شیطان ہے نا، یہ بڑا ملعون ہے. دعا کیا کرو اللہ اس کے فتنوں سے محفوظ رکھے. یہ بڑا خبیث ہے، یہ اتنا بڑا ملعون ہے، عالم کو عالم بن کے مارے گا، عابد کو عابد بن کے مارے گا، ڈاکو کو ڈاکو بن کے مارے گا. یہ ایسا، اسی لیے تو شیطان ہے نا، بعید رحمت اللہ ہے. تو ایک دن ایک انسان کی شکل میں ایک اللہ کے ولی کے سامنے آ گیا. یہ آ جاتا ہے انسان کی شکل میں بیٹھ گیا، جائے آپ کے ساتھ رہتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، آپ پتہ نہیں لگتا کہ وہ شیطان ہے، آپ کو پتہ نہیں لگتا کہ وہ جن ہے. کئی مدرسوں میں جن پڑھتے ہیں، باقاعدہ دور حدیث پڑھتے ہیں، حدیثیں پڑھتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، قرآن حفظ کرتے ہیں، طلباء کے ساتھ رہتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، کسی کو پتہ نہیں لگتا کہ یہ جن ہے. دو آدمیوں کو پتہ لگتا ہے، ایک تو اگر کسی پر جن مسلط ہو
وہ بھی جن کو سمجھ لیتا ہے، اور ایک وہ علماء کرام جن کو اللہ نے علم عطا فرمایا ہے اور جن کے پاس وہ پڑھنے آتے ہیں، تو ان پر بھی وہ ظاہر ہو جاتے ہیں کہ استاد میں جن ہوں، میں پڑھنے کے لیے آیا ہوں، بس میرا پردہ رکھیں، تو استاد پھر نہیں بتاتے کسی کو کبھی یہ جن ہے کہتے. تو بہرحال وہ جن جو شیطان جو تھا، اصل شیطان ابلیس ابو الجن جو ہے، وہ ایک انسان کی شکل میں آ کے ایک اللہ والے ایک بزرگ کی خدمت میں آئے، وہ بیٹھے تھے اور کہنے لگا کہ حضرت میں آپ سے کچھ پوچھنے آیا ہوں، میں نے سوال کرنا ہے. آپ نے دیکھا، آپ نے فرمایا ابلیس شیطان ہو؟ انہوں نے کہا ہاں جی میں ابلیس ہوں. آپ نے مجھے پہچان لیا، میں ابلیس ہوں. نمبر میں آپ پوچھو کیا پوچھتے ہو؟ اس نے کہا قرآن پاک میں ایک آیت ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ رحمتی وسعت کل شیء، کل اور شیء، کل مضاف، شیء مضاف الیہ، تو استقرات کا فائدہ دیتی ہے کہ اللہ کی رحمت ہر چیز کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہیں. یعنی اللہ کی رحمت نہ ہو تو ہم سانس ہی نہیں لے سکتے، اللہ کی رحمت نہ ہو ہمیں قدم نہیں چل سکتے، اللہ کی رحمت نہ ہو کوئی پرندہ اڑ ہی نہیں سکتا، اللہ کی رحمت نہ ہو کوئی مچھلی تیر ہی نہیں سکتی، اللہ کی رحمت نہ ہو تو یہ لوہے کے بنے ہوئے اتنے بڑے جہاز ٹنو کا سامان اٹھا کے سمندر کی پشت میں نہیں چل سکتے. تو یہ آیت قرآن میں ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں ہے. تو کہنے لگا حضرت یہ بتائیں کہ حل آنا شے، میں بھی کوئی شے ہوں کہ نہیں؟ اب آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے ہیں تم کچھ نہیں ہو، کیوں وہ سامنے بیٹھا ہوا ہے، کیسے کچھ نہیں ہو، کچھ تو ہے نا. تو اس نے کہا جی آپ یہ بتائیں کہ آنا شے، میں شے ہوں؟ تو آپ نے فرمایا بالکل تم شے ہو. تو اس نے کہا پھر اللہ کی رحمت سے تم مجھے کیوں نکالتے ہو؟ جب اللہ کی رحمت نے ہر شے کو ڈھانپ لیا تو میں بھی شے ہوں، تو لہذا مجھ پر بھی اللہ کی رحمت ہے. آپ مجھے لانتی اور ملعون اور مرجوم اور مردود اور کیا کیا کہتے رہتے ہیں. تو حضرت مسکرائے اور فرمایا ابلیس تم نے قرآن کی آیت اتنی پڑھی ہے جتنی تمہارا مطلب ہے، تم نے آگے نہیں پڑھی. یہاں بھی شیطانیت کر رہے ہو نا، یہ شیطانوں کا کام ہے نا کہ قرآن کی اتنی آیت پڑھیں گے جتنا اس کا فائدہ ہے، آگے نہیں پڑھیں گے. تو آپ نے فرمایا اسی آیت میں آگے پڑھو، لکھا فسا اکتبھا للذین یتقون، میری رحمت ہر چیز پہ ہے لیکن یہ رحمت ان کے لیے ہے جو مجھ سے ڈرنے والے ہیں. تو تم تو اللہ کے مخالف ہو، تم تو اللہ کے مقابلے پہ کھڑے ہو، تم متقین میں تھوڑے ہو گے تمہیں رحمت مل جائے. بدبخت تم نے تو اپنے آپ کو رحمت سے نکالا ہے. تو اللہ کی رحمت تو واقعی ہر چیز پہ ہے، لیکن اصولی بات ہے. ایک اس کی مثال بزرگ یوں سمجھاتے ہیں کہ دیکھو نا جی بارش برستی ہے، بارش تو رحمت ہے. اب اگر نیچے زمین ہی گندی ہے، وہ یعنی کسی گٹر پہ برس رہی ہے، کسی گندے جوہر پہ برس رہی ہے، تو اس سے تو بدبو ہی اٹھے گی نا. تو اب آپ کہیں جی کیا مطلب جب بارش رحمت ہے؟ تو رحمت ہے، نیچے اس کے لیے ظرف بھی تو ہونا چاہیے نا. اگر وہ رحمت اللہ کے مسلمانوں کے دل پہ برسے گی تو ایمان بڑھے گا، لیکن وہ رحمت سے جب منکر ہیں ان کے لیے تو وہی چیز عذاب بن جائے گی. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ قرآن تو سب پڑھتے ہیں، قادیانی بھی قرآن پڑھتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں دنیا کے اندر جتنے باطل فرقے ہیں سب قرآن پڑھتے ہیں، لیکن قرآن کا فائدہ ان کو نہیں. حضور نے فرمایا ایسے قرآن پڑھیں گے، ایسے قرآن پڑھیں گے. آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ تمہارے بعد ایک قوم آئے گی، وہ اتنا عبادت کرے گی، اتنا تلاوت قرآن کرے گی، تم ان کے مقابلے پہ دسواں حصہ بھی نہیں کر سکتے ہو. لیکن یخرجون من الدین، وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر جو ہے شکار کے اندر سے نکل جاتا ہے.
اور فرمایا یقرؤون القرآن ولا یجاوز حناجرهم، قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن حلقوں سے نیچے نہیں اترے گا، صرف لفظ ہوں گے، نہ عمل ہوگا، نہ معنی ہوگا، نہ تاثیر ہوگی، نہ اس سے کوئی انقلاب آئے. تو اس لیے آپ یاد رکھیں کہ رحمت تو ہے لیکن ہم رحمت کے حقدار بھی تو بنے نا، رحمت کے مستحق تو بنے نا. آدمی زمین میں ہل چلاتا ہے، زمین بناتا ہے، پھر بارش آتی ہے، پھر وتر آتا ہے، پھر کھیتیاں بوتا ہے، تو زمین اس پانی کو قبول کرنے والی ہوگی تو قبول کرے گی نا. اگر وہ پانی گندگی پہ گرے گا گندگی میں اضافہ ہوگا، وہ گندے جوہر میں گرے گا تو گندے جوہروں میں اضافہ ہوگا، وہ طیب زمین پہ گرے گا تو ماشاءاللہ پھول لہرائیں گے، کھیت لہرائیں گے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا الرحمن. اور اسی طرح ایک یاد رکھو صحیح حدیث ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے نیچے بھی بہت بڑا عظیم دریا ہے. اسی لیے جب بارش ہوتی ہے نا، یاد رکھو یہ دو طرح ہوتی ہے، بعض اوقات تو اللہ تعالیٰ براہ راست آسمانوں سے پانی برساتے ہیں، یعنی آسمانوں کے دروازے کھلتے اور پانی وہاں سے برستا، جیسے نوح علیہ السلام کی قوم پہ جب طوفان آیا تھا تو قرآن فرماتا ہے ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر، ہم نے آسمانوں کے دروازے کھول دی. اسی طرح قرآن میں آتا ہے قل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، تو آسمانوں سے ڈائریکٹ بارش آتی. اور دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بارش آسمانوں سے نہیں آتی، بارش بادلوں سے آتی، اور وہ بادل کیا ہوتے ہیں، وہ اللہ ہوائیں چلاتے ہیں، ہوائیں آ کے زمین سے، سمندروں سے، دریاؤں سے ان قطرات کو لے کر اوپر جاتی ہے، اوپر جانے کے بعد وہ بادلوں کی شکل بناتی ہے. والذی یرسل الریاح بشرم بین یدی رحمتہ حتی اذا اقل سحابا ثقالا، اب بڑے بڑے بادل بن جاتے ہیں، پانی کے بھرے ہوئے ہیں، اللہ فرماتے ہیں سقناہ الی بلد میت، پھر ہم ان کو حکم دیتے ہیں کہ فلا مردہ زمین پہ جا کے برسو. اس لیے قرآن کہتا ہے اانتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، کیا تم بادلوں سے پانی اتارتے ہو کہ ہم اتارتے ہیں؟ تو کبھی کبھی بادلوں سے پانی اترتا ہے اور کبھی کبھی براہ راست آسمانوں سے بھی پانی اترتا ہے. اور کبھی کبھی ان بادلوں کو بھی آسمان کہہ دیا جاتا ہے، یاد رکھو کبھی کبھی بادلوں پر لفظ سما کا اطلاق ہو جاتا ہے. کیوں؟ جیسے سقف البیت جو ہے، تمہارے گھر کی چھت جو ہے نا، سما البیت، گویا کہ وہ تمہارے لیے آسمان ہے. تو لفظ سما کا اطلاق آسمانوں پہ بھی ہوتا ہے، اس چھت پہ بھی ہوتا ہے اور بادلوں پہ بھی ہوتا ہے. تو اب حدیث مبارک ہمیں کیا بتلاتی ہے کہ اللہ کے عرش کے نیچے جو ہے بہت عظیم دریا ہے. تو یہ دریا ہونا جو ہے، یاد رکھو یہ بھی رحمت کی علامت ہے. ایک بات یاد رکھیں ہمیشہ، کیوں پانی جو ہے نا جی، جیسے آپ دنیا میں محاورے میں بھی کہتے ہیں نا جی کہ ماشاء اللہ جناب میں نے بات کی تو وہ پانی پانی ہو گیا، یعنی شرم سے پانی پانی ہو گیا، محاورہ ہے. اور اگر دوسری بات کہتے جی میری بات میں وہ آگ بگولا ہو گیا، تو آگ جو ہے یہ غضب کی علامت ہے اور پانی جو ہے وہ رحمت کی علامت ہے. ایک ہمیشہ یاد ہے، ویسے تو اللہ چاہے پانی میں غرق کر دے، لیکن یعنی اصولی طور پر یہ ہے کہ پانی رحمت کی علامت ہوتا ہے اور آگ جو ہے وہ اللہ کے غضب کی علامت. اب دیکھو نا جیسے آنسو نکلتے ہیں، یہ بھی تو پانی ہے نا، لیکن یہ پانی ایسا ہے کہ جو اللہ کے ڈر سے آنسو بہاتے ہیں
تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو 500 برس کے فاصلے پر جہنم سے دور کر دیتے. تو اسی لیے بعض اولیاء اللہ کا یہ معمول تھا جب وہ روتے اور آنسو آتے تو آنسو کو پھر چہرے پہ مل لیتے تھے, کہتے تھے تاکہ اللہ ہمیں جہنم سے زیادہ دور کر دے. تو یہ بھی علامت رحمت ہے. تو اب آپ اندازہ فرمائیں کہ عرش پر بھی صفت رحمان اور نیچے جو اللہ نے لو لکھا سبقت رحمتی علی غضبی وہ بھی علامت رحمت, اور نیچے جو دریا بنایا وہ بھی علامت رحمت, اور جب کچھ نہیں تھا تو میرے اللہ کا تخت کہاں تھا؟ پانی پہ. اچھا اللہ چاہتے کسی چیز میں بھی اپنا تخت قائم فرما دیتے, لیکن فرمایا وکانا عرشہ علی الماء. تو یہ سب چیزیں علامت رحمت ہیں, لیکن افسوس یہ ہے کہ اتنی رحمت والے رب کو بھی ہم ناراض کر دیں تو پھر ہماری بھی بدقسمتی ہے کہ نہیں. اسی لیے ہے نا کہ ہم تو مائل بکرم ہیں. اسی شاعر نے کہا اللہ کی رحمتوں کو سامنے رکھ کے کہ گویا کی آواز آتی ہے کہ ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, کوئی مانگنے والا ہی نہیں. کوئی مانگے تو ہم اس کو دینا, لوگوں نے تو اپنے اپنے ٹھکانے ڈھونڈ لیے ہیں. کوئی قبروں سے مانگ رہا ہے, کوئی سورج دیوتا سے مانگ رہا ہے, کوئی جناب چاند دیوتا سے مانگ رہا ہے, کوئی بتوں کی شکلیں بنا کے سامنے کھڑے کر کے ان سے مانگ رہا ہے, کوئی یا جبرائیل و یا میکائیلوں کے وظیفے پڑھ رہا ہے, کوئی یا معین الدین اجمیری مدد کل کے وظیفے پڑھ رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ بدبخت میرے دروازے پہ آنا ہی نہیں چاہتے, مجھے کیا ضرورت ہے؟ میں تو ان کو پکارتا ہوں کہ آؤ, میرے رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, آؤ توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, اور مانگو. کیا مانگتے ہو, کیا چاہتے ہو؟ لیکن اس کے باوجود بھی اگر ہم اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائیں, خدا نہ کرے خدا نہ کرے, تو پھر ہماری بدقسمتی کی انتہا ہے, اس میں کسی کا کیا کہ. تو اس لیے دیکھیں سورت مبارک کی ابتدا کیسے ہے. اللہ فرماتی الرحمن علم القرآن. اس میں یہ اشارہ بھی ہوا کہ میرے بندے اگر تو غور کرے تو میری رحمتوں کی سب سے بڑی نشانی جو ہے وہ اللہ کا قرآن ہے. سب سے بڑی نعمت عظیمہ جو ہے وہ قرآن ہے. مسلمانوں یاد رکھو, آج کل وہ اللہ والے لوگوں کی تو صحبت میسر نہیں ہوتی, ہوں گے تو لازمن لیکن ہمیں تو نہیں مل سکتے ہیں یا نہیں ملتے ہیں, بتائیے سمتی ہے ہماری. اب ایک بات میں نجات ہے, اگر چاہتے ہو تو بس ہر حال میں قرآن پڑھو, اس کا ترجمہ پڑھو, قرآن پڑھو, قرآن پڑھاؤ, قرآن سیکھو, قرآن سمجھو, قرآن سمجھاؤ. اپنے گھروں میں قرآن, اپنے گھروں کے بیٹے بیٹیاں بیوی بچے بس قرآن سے دل لگاؤ. بدقسمتی یہ ہے کہ آج ہمارے گھروں میں بھی شیطان ناچ رہا ہے, اور سڑکوں پہ بھی شیطان ناچ رہا ہے, اور کلبوں میں بھی اور پبوں میں بھی اور گھروں میں بھی اور ہر جگہ جہاں دیکھو ڈش لگا ہے, کیبل لگے ہیں, دنیا جہان کی بےہودہ فلمیں دکھائی جا رہی ہیں. اور کتنے بے یعنی حص ہیں وہ لوگ کہ ماں باپ کو پتا ہے اولاد کیا دیکھ رہی ہے, بیٹے کیا دیکھ رہے ہیں. وہ کہہ رہے چھوڑو یار چھوڑو, ٹھیک ہو جائیں گے, ایسے خامخواہ سختی کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, چھوڑو وہ جہنم میں چلے جائیں. کہہ رہے چھوڑو, سختی کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, گھر کو آگ لگ جائے وہ کہہ چھوڑو جی وہ خود بہت بچ جائے گی. یہ کوئی انسانیت ہے یا کوئی عقل کا تقاضا ہے؟ مسلمان کو تو فکر کرنا چاہیے ہوتا ہے. اب دیکھیں نا, آپ گھر میں گیس فٹنگ کراتے ہیں, دیکھتے ہیں کہیں گیس لیکیج نہ ہو جائے, کہیں آگ نہ لگ جائے. وہ یار تھوڑا دروازہ کھلا رکھو, تھوڑا روشن دان کھلا رکھو, کہیں کمرے کے اندر گیس جمع نہ ہو جائے, کوئی تیلی پھینکے تو گیس پھٹ پڑے گا. یعنی آگ کی اتنا بچ رہے ہو, جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے کوئی محنت نہیں ہو رہی, کوئی کام نہیں ہو رہا, اس کے لیے کوئی فکر ہی نہیں ہے. بس روٹی تو کما کھائے نا کسی طور مچھر, حرام ملے حلال ملے, رشوت ملے, دھوکہ دینا پڑے, چوری کرنی پڑے, سود ملے, جو ملے بس پیسہ ہو دولت ہو. تو اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ وہ رحمان علم القرآن, جس نے قرآن پڑھایا, قرآن سکھلایا.
اب یاد رکھو یہاں لفظ ہے اللہ القرآن، تو اللہ نے کس کو قرآن پڑھایا؟ بات سمجھیں کہ لفظ ہے نا رحمان، اور آگے کیا ہے علم القرآن، تو اللہ نے نام تو نہیں لیا نا، جیسے دوسری جگہ قرآن کو سمجھو، قرآن کیا کہتا ہے علم آدم الاسماء کلھا، تو اللہ نے وہاں آدم کا نام لیا کہ ہم نے آدم کو پڑھایا. اسی طرح اللہ پاک نے حضور کو خطاب فرمایا علمک ما لم تکن تعلم، ہم نے آپ کو علم دیا جو آپ نہیں جانتے تھے. اسی طرح قرآن پاک کہتا ہے علم الانسان ما لم يعلم، ہم نے انسان کو علم دیا جو وہ جانتے نہیں تھے، اس کو تو پتا ہی نہیں تھا، اس کو کیا پتا تھا کہ دنیا کیا ہے، کھانا کیسا ہے، پینا کیسا ہے، نعمتیں کیا ہوتی. لیکن یہاں اللہ نے کوئی نام نہیں لیا. بات سمجھو، اللہ کے قرآن میں غور کیا کرو، قرآن پڑھا کرو. اور ایک میری بات یاد رکھو، ایک قرآن کا ترجمہ بھی کسی بڑے صحیح عالم کا لیا کرو، کیونکہ قرآن کے تراجم بڑے لوگوں نے چھاپے ہیں، بڑے ترجمے کیے ہیں، ان میں بڑے بڑے لوگ ہیں جو راستے سے بھٹک گئے. اب جب ایک اردو والا بےچارا ترجمہ پڑھتا ہے وہ کہتا ہے جی فلاں قرآن میں نے پڑھا یہ لکھا ہوا ہے. اب اس غریب کو خود تو پتا ہوتا نہیں نا کسی چیز کا. تو اس لیے علماء سے مشورہ کیا کریں، ایسی ایسی تفاسیر اور ایسے ایسے ترجمے قرآن کے اس وقت دنیا میں چھپ گئے ہیں جو دنیا کو گمراہی میں ڈال رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون، جنہوں نے قرآن کی تحریف کر دی ہے، معنی بدل ڈالے ہیں، آیتیں کھا گئے ہیں. اچھا بات ایسے بھی ہوتے ہیں کہ شاید ان کی نیت خراب نہ ہو لیکن علم نہیں تھا، دھوکہ کھا گئے. چونکہ ان کا علم تھا سٹڈی سے، مطالعے سے. اب دیکھو نا، سر سید نے تفسیر لکھی ہے، حالانکہ سر سید کتنا بڑا آدمی تھا جس کی محنت سے مسلمانوں کو انگریزی دور میں اور بعد میں ہند میں ملازمتیں، نوکریاں، کوئی راستے ملے، اس کی وجہ صرف سر سید تھا. کیونکہ اگر وہ تعلیم نہ جاری کرتا، علی گڑھ نہ بناتا، تو ہمارے لوگ کہاں پڑھتے. اس کا بڑا احسان ہے. لیکن پتہ نہیں بیٹھے بیٹھے بیچارے کو کیا سوجھی. ایسے تو وہ پڑھا ہوا بھی تھا، مولوی بھی تھا، پھر یہ کالج کے مسئلے میں آ گیا تو علم سے دور ہو گیا. پھر کچھ خیال آیا کہ بھی میں تفسیر لکھ ڈالی، تفسیر لکھ ڈالی تو اس میں اللہ معاف کرے، اللہ بخشے بیچارے کو، ایسی ایسی غلطیاں کی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اسی طرح اللہ علامہ مشرقی دیکھے، اس نے تفسیر لکھ ڈالی، اللہ کے بندے نے ایسی غلطیاں کی. انا للہ و انا. اچھا جو نوجوان کالج کا طبقہ تھا وہ تو ان سے متاثر تھا نا، وہ تو ہمارے مولویوں کو نہیں جانتا تھا، اس کو تو پتا نہیں تھا نا کہ حضرت اشرف علی تھانوی کون ہے، اور حضرت قاسم نانوتوی کون ہے، اور حضرت مدنی کون ہے، اور سید احمد کون ہے، اور مجدد الف ثانی کون ہے، مجدد احمد سرہندی کون ہے. ان کو تو پتا نہیں، ان نے تو وہی کالج والی زندگی دیکھی تھی نا، اور پھر ان کے کالج کے ایک بڑے نے جو لکھا ہو تو وہی پڑھیں گے نا، تو اس لیے وہ بھی بھٹکتے گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرما. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اس لیے یاد رکھو کہ جب تفسیر پڑھنی ہو صحیح عالم سے اسی تفسیر کا نام پوچھو، اور اس کے بعد کسی عالم کی صحبت میں بیٹھ کے پڑھو تو سبحان اللہ، اس کے بعد چلے اس کا بھی یہی دو آیتیں ترجمہ پڑھا دو بس. آپ زیادہ نہ کریں نا، ہر آدمی کے پاس ٹائم نہیں ہوتا نا، انہیں اپنا بھی تو کچھ پڑھنا پڑھانا ہوتا ہے. انہوں نے کہا جی مہربانی کر کے مجھے صرف دو آیتیں ترجمہ پڑھا دو. تو اس طرح اگر آپ محنت کریں گے نا، دو آیتیں دو آیتیں دو آیتیں دو آیتیں، اردو کا ترجمہ بھی دیکھا، پھر عالم سے جا کے تصحیح بھی کرا لی، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جب آپ ایک پارا پڑھیں گے نا تو اللہ سارا قرآن پھر آسان کر، پھر سارا قرآن. کیوں؟ لفظ تو وہی آئیں گے نا، لیکن یعلمون جہاں بھی آئے گا تو معنی تو ایک ہوگا نا، تعلمون جہاں بھی آئے گا تو معنی تو ایک ہوگا نا، اذکر جہاں بھی آئے گا معنی تو ایک ہوگا، قالا جہاں بھی آئے گا تو معنی تو ایک ہوگا، یقول جہاں بھی آئے گا تو معنی تو ایک ہوگا.
तो इसलिए एक पारे पे मेहनत करने गोया सारा कुरान अल्लाह की रहमत से हल हो जाता है, लेकिन शर्त यह है कि पढ़ाने वाला जो है वो कोई उस्ताद हो और अहले हक हो, अहले बातिल न हो। क्योंकि अब जो अहले बातिल है ना वो तो फिर अपने तर्जमे करते हैं, जहां कुरान में लफ्ज आएगा या अय्युहन नबीयो वहां तर्जमा करते हैं अय गैब की खबर देने वाले। अब इसका क्या है भाई, नबी नबा से अगर है खबर देने वाला, गैब की खबर देने वाला किस लफ्ज का तर्जमा है? लेकिन वो जो बेचारा पढ़ेगा वो कहेगा ओ अच्छा, नबी तो कहते ही उसी को है जो गैब की खबर देने वाला, तो गैबदान हुआ ना नबी, आलिम गैब हो गया। और जब तर्जमा पढ़ता जाएगा पढ़ता जाएगा पढ़ता जाएगा तो वो तो वही सारी जिंदगी यही रटेगा, वो तो यही पढ़ेगा ना कि कुरान पाक कहता है अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत ईसा अलैहि सलाम को बल रफाहुल्लाहु इलैह, वो यहां लिख गया, यानी अल्लाह ने हजरत ईसा अलैहि सलाम की शान बुलंद कर दी, शान ऊंची कर दी। अब एक आदमी को क्या पता कि अंदर क्या जहर है, शान ऊंची कर दी का माना यह है कि ईसा अलैहि सलाम जिंदा नहीं है, मर गए। अब वो तो सारी जिंदगी ही पड़ेगा ना भी रफा रफा ना अला का जिक्र, हमने मेरा महबूब तेरी शान ऊंची कर दी, व रफा ना हो मकान अलीगिया, हमने उसकी शान ऊंची कर दी। तो अब वो यही तर्जमा बढ़ता रहेगा, तो अल्लाह के कुरान का भी मुनकिर और अहादीस से मुतवातिरा का भी मुनकिर। क्यों? अकीदा ये है कि अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर जिंदा उठा लिया बिठाया, फिर ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे। लेकिन वो कहता है कि ये ऊंचे पर जाने वाली बात है, ये तो शान ऊंचे करने वाली बात है। तो असल वजह क्या है कि वो गरीब या तो धोखा खा गए, उनको पता नहीं लगा कि रफा का सेला अगर जमीर हो या रफा का सेला अगर लाम हो तो माना और होता है, और रफा का सेला इला हो तो माना और होता है, वो ये समझते नहीं थे बेचारे। अब आया ना कुरान में कि अल्लाह ने बनू इसराइल पे कोहे तूर को रफा ना फौ कहूतूर, कि उनके सिरों पे अल्लाह ने पहाड़ खड़ा कर दिया। अच्छा, इस पे उनने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने गोया उनके सिरों पे पहाड़ खड़ा कर दिया। गोया यानी हकीकतन पहाड़ नहीं था, यानी गोया गोया कैसे, जैसे डराने के लिए कहते ओ पहाड़ आ पड़ेगा तुम पर, तो गोया खड़ा, एक लफ्ज ने सारे कुरान का माना ही बदल दिया। तो ये वो बारीकियां होती हैं जो अंदर वो धोखा देते हैं अहले बातिन, और इस पर उलमा की नजर। और हकीकत ये है कि अल्लाह ने बनू इसराइल पे हकीकतन पहाड़ खड़ा कर दिया, तो जो खुदा पहाड़ बढ़ाने पे कादिर है, जो उसको फना करने पे कादिर है, उसको उठाने पे भी कादिर है, इसमें क्या मुश्किल थी? लेकिन वो बेचारे धोखा खा गए, या अमदन अल्लाह के कुरान के मानी को बदल डाला, अल्लाह माफ फरमाए। तो इसलिए अब यहां देखो कि यहां अल्लाह ने ये तो फरमाया है हमें कि अर्रहमान अल्लमल कुरान, तो अल्लामा पढ़ाया सिखलाया समझाया किसको, ये जिक्र नहीं है कि पढ़ाने वाला तो रहमान है खुदा है, लेकिन पढ़ाया किसको। तो इसलिए हमेशा याद रखें, तो बादलमा फरमाते अल्लमल कुरान यानी अल्लमा जिब्राईल अल कुरान, सबसे पहले अल्लाह ने कुरान जिब्रील को पढ़ाया। सबसे पहले अल्लाह ने कुरान किस पे पढ़ा? जिब्रील पे। अल्लाह ने खुद कुरान पढ़ा है, जिब्रील अलैहिस्सलाम पे अपना कलाम पढ़ा और जिब्रील अलैहिस्सलाम को सिखलाया, फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम वो कुरान लेकर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुए। नजल बिहर रूहुल अमीन अला कल्बिक लितकून मिनल मुनज़िरीन बिलिसानिन अरबीन मुबीन, अब वो कुरान लेके आए और हजूर से कहा इकरा, हजूर पढ़ो। तो अब उलमा फरमाते अल रहमान अल्लमल कुरान, वो रहमान जात जिसने कुरान पढ़ाया, यानी किसको? अल्लमा जिब्राईल,
جبریل علیہ السلام کو پڑھایا، ایک قول یہ ہو گیا. اور بعض علماء فرماتے ہیں الرحمن علم القرآن، اس سے مراد یہ ہے کہ علم محمد القرآن، اللہ نے محمد مصطفیٰ کو قرآن پڑھایا. گو درمیان میں واسطہ جبریل ہو، لیکن پڑھانے والا تو خدا ہے نا، اتارنے والا تو خدا ہے نا، کلام تو خدا کا ہے نا، وحی تو خدا کا ہے. اور کبھی کبھی اللہ خود حضور کے دل میں بھی وحی ڈال دیتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں الہام ہو، القاء ہو جاتا ہے. تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ہے الرحمن علم القرآن، وہ فرماتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ وہ رحمان ذات جس نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھایا. دو باتیں ہو یاد رکھو، پہلا قول یہ ہے جبرائیل، اور دوسرا قول یہ ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اب بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں، الرحمن علم القرآن، رحمان وہ ہے جس نے پڑھایا. میرا اللہ کس کو فرمایا؟ انسان کو قرآن پڑھایا، انسان کو علم دیا. وہ کہتے ہیں کیوں؟ آگے ہے کہ خلق الانسان علمہ البیان، تو اللہ کی ذات وہ ہے جس نے انسان کو قرآن کا علم دیا ہے. اچھا، اور انسانوں میں حضور بھی آ گئے، آپ بھی تو سید البشر ہیں، آپ بھی تو انسان ہیں. تو اس لیے بعض علماء نے فرمایا کہ یہاں مراد یہ ہے الرحمن علم القرآن، کہ اللہ نے انسانوں کو قرآن کا علم دیا. اور واقعی صدق اللہ، اللہ سے سچ فرمایا ہے. ایمان سے کہیں کہ کوئی خالص سندھی ہے، پنجابی ہے، پختون ہے، ازبک ہے، تاجک ہے، بخاری ہے، سمرقندی ہے، یمن ہے، ہندی ہے، انگلش بول، سب کو قرآن پڑھ لیتے. جب قرآن پڑھایا جائے تو قرآن پڑھ لیتے، حالانکہ ان کی زبان ہی نہیں ہے. یعنی آپ حیران ہوں گے کہ بعد انڈونیشیا کے قاری ایسے قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، معلوم ہوتا ہے عبد الباسط پڑھ رہا، حالانکہ ان کی زبان انڈونیشی ہے. اچھا، بعض ماشاءاللہ پٹھان پڑھ رہے ہوتے ہیں، بعض ماشاءاللہ سندھی علماء پڑھ رہے ہوتے ہیں، ایسا قرآن صحیح، او ایک ایک لفظ موتیوں کی طرح اور عین قرآت کے مطابق. اب دیکھیں نا، حضرت قاری فتح احمد صاحب تھے، حضرت قاری رحیم بخش صاحب تھے، قاری طاہر صاحب تھے رحمت اللہ علیہم، کتنے بڑے لوگ تھے کہ سبع قرآت کے مطابق جس قرآت میں چاہے پورا قرآن پڑھ دیں. اور مجال ہے کہ کہیں غلطی لگے، تو یہ اس لیے علماء نے فرمایا کہ اگر اللہ انسان کو اپنے قرآن کا علم ہی نہ دیتا تو قرآن تو عربی تھا، تو ہم عجمی تو مارے جاتے ہیں. یہ اللہ نے ایسا پڑھا دیا ہے کہ ہر انسان، جس کو بھی ایک چھوٹے سے بچے کو بھی یاد کراؤ نا جی، دو دن کے بعد ماشاءاللہ وہ بھی پوری فاتحہ سنا دے گا. اس کو پتہ چلے تو مجھے نہیں ہوتا میں کیا پڑھ رہا ہوں، چار سال کے بچے کو کیا پڑھ، لیکن کہا اچھا بابا بیٹا سنا ہوگا، بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع ہو جائے. تو اس لیے بعض علماء نے فرمایا کہ لفظ عام ہے، اللہ نے انسان کو علم قرآن عطا فرمایا، اللہ پاک نے ان کو علم عطا فرما دیا، اس لیے فرماتے ہیں الرحمن علم القرآن. اور اس میں ایک اشارہ بھی ہے، یاد رکھو کہ اللہ فرماتے ہیں وہ رحمان جس نے قرآن پڑھایا. اب ہم کو تو اللہ نے نہیں پڑھایا نا، ہمیں تو استاد نے پڑھایا. تو اب اللہ فرماتے ہیں میرے بندے، تیرے استاد کو اس کے استاد نے پڑھایا، اس کو کس نے پڑھایا؟ پھر اس کو نبی محمد مصطفیٰ نے پڑھا، اور محمد مصطفیٰ کو کس نے پڑھایا؟ تو گویا تو سب کو میں نے ہی پڑھایا ہے نا، تو اصل پڑھانے والا تو خدا ہوا نا. اب یہ ہے کہ کسی کو انبیاء کے واسطے میں پہنچا، کسی کو صحابہ کے ذریعے پہنچا، کسی کو تابعین کے ذریعے پہنچا، کسی کو علماء کے ذریعے پہنچا، کسی کو اولیاء کے ذریعے پہنچا، تو قرآن اصل تو پڑھانے والی اللہ کی ذات ہے. اور بعض علماء نے فرمایا اس کا معنی یہ ہے علم القرآن،
کہ جیسے میں نے کسی اور جانور کو بولنے کی قوت نہیں دی ہے، انسان کو بولنے کی قوت دی ہے. ناطق صرف انسان ہے، باقی کوئی شاعر ہے، کوئی ناہک ہے، کوئی گدھے کی طرح ہنکتا ہے اور کوئی گھوڑے کی طرح ہنہناتا ہے، کوئی بکری کی طرح من مناتا ہے، لیکن بولنے والا تو انسان ہے. تو یہ جو تمہیں میں نے قوت نطق دی ہے، اسی لیے تو دیا کہ قرآن پڑھو، اسی لیے تو میں نے تمہیں دیا، میں نے تمہیں قرآن پڑھا دیا ہے نا. اگر میں یہ تمہیں نہ دیتا تم کیسے پڑھتے؟ اس لیے فرماتے ہیں الرحمن علم القرآن. اب یاد رکھیں کہ یہاں لفظ آیا ہے علامہ. علامہ جو ہے یہ ماضی کا صیغہ ہے، یعلم جو ہے وہ مضارع کا صیغہ ہے. یاد کریں قرآن کو، سمجھیں. علامہ یعلم، تو علامہ صیغہ ہوا ماضی کا، یو علم ہوتا ہے مضارے کا، اور مضارے کا صیغہ جو ہے وہ حال اور استقبال آنے والے وقت پہ دلالت کرتا ہے، اور ماضی کا جو صیغہ ہوتا ہے وہ گزرے ہوئے زمانے پہ دلالت کرتا ہے. تو یہاں اللہ نے فرمایا علم القرآن، تو یہ تو دلالت یہ کرتا ہے کہ وہ رحمان جس نے او زمانے ماضی میں قرآن پڑھایا، لیکن جو اب پڑھ رہے ہیں یا آئندہ پڑھیں گے تو یہاں صیغہ ماضی کیوں استعمال کیا گیا؟ تو یاد رکھیں کہ بعض علماء فرماتے ہیں کہ کبھی صیغہ ماضی جو ہے وہ یقین کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. کیا معنی؟ یعنی جس بات پہ پختہ یقین ہو، یار یہ کام تو تمہارا ہو گیا نا، ہم بھی دنیا میں کہتے ہیں نا محاورے کے طور، اچھا جی وہ میرے کام، او یار چھوڑو نا تمہارا یہ کام تو گویا ہو گیا، ابھی ہوا نہیں ہوتا. لیکن آپ یقین اور تیقن سے کہہ رہے، یہ کیا کہہ رہے یار، تمہارا کام میں نے کہہ دیا بس ہو گیا. تو اس لیے جیسے اللہ فرماتے قد افلح المؤمنون، تحقیق مومن فلاح پا گئے، حالانکہ وہ تو آخرت میں فلاح پائیں گے، ابھی تو مار کھا رہے ہیں، ابھی کون سی فلاح ہے؟ ابھی تو جہاں دیکھو ماشاءاللہ داڑیاں پکڑی جا رہی ہیں، الٹے لٹکے ہوئے ہیں، جیلوں میں پڑے ہیں، سڑ رہے ہیں، مر رہے ہیں، گل رہے ہیں، تو فلاح اچھی ہے. تو لیکن لفظ ماضی آ گیا، حالانکہ مقام مضارع کا تھا کہ سیفلح المؤمنون، آنے والے دور میں آخرت میں مومن فلاح پائیں گے. لیکن ماضی کیوں آیا؟ کہ اللہ کا فرمان ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، بس گویا فلاح پا گئے وہ، اللہ نے جو کہہ دیا اس کی بات میں پھر کیا شک ہو. اس لیے قرآن آپ پڑھتے ہیں نا، قرآن کہتے ہیں ونادا اصحاب النار اصحاب الجنة ان افیضوا علینا، کہ جہنم والے پکاریں گے جنت والوں کو کہ کوئی پانی شانی کچھ پھینکو. تو اب وہ تو پکاریں گے کہ آخرت میں، قیامت میں، جب جنت والے جنت میں ہوں گے، جہنم والے جہنم میں ہوں گے. ابھی کیسے نادا؟ نادا تو ماضی کا صیغہ ہے. تو معنی یہ ہے کہ چونکہ اللہ نے فرما دیا ہے تو اللہ کے کلام میں شک نہیں ہوتا. تو گویا جنت والے جنت میں چلے گئے، جہنم والے جہنم میں چلے گئے، اور اللہ کو پکار رہے ہیں. اس لیے یہاں بھی ماضی کا صیغہ یقین کے لیے آیا، تیقن کے لیے آیا کہ الرحمن علم القرآن. اور بعض علماء فرماتے ہیں اس لیے ماضی کا صیغہ آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اس عالم کو پیدا کرنے سے پہلے سب کچھ لکھ دیا تھا، تو اللہ نے اس وقت لکھ دیا تھا نا، ہم نے قرآن کس کو پڑھانا ہے اور کن کن کو قرآن نصیب ہوگا. تو لہذا یہ فیصلہ چونکہ پہلے ہو چکا تھا، اس لیے اللہ نے فرمایا الرحمن علم القرآن. واللہ اعلم. میرا بھائی گزارش یہ ہے کہ تفاسیر جو ہے نا، تو اب اگر آپ عربی جانتے ہیں تو عربی میں تو بہت تفاسیر ہیں، مختصر جو ہے وہ ابن کثیر ہے، ابن عباس ہے، تفسیر مجاہد ہے، یہ مختصر ہیں.
لیکن 100% صحیح ہے الحمدللہ. کہیں کوئی بات ضعیف بھی ہے تو آگے انہوں نے بتلا دیا ہے کہ یہ ضعیف ہے، یہ اسرائیلی روایات ہیں. اور جہاں تک انگریزی کا تعلق ہے وہ میں جانتا نہیں، جہاں تک اردو کا تعلق ہے اس میں معارف القرآن ہے، ایک حضرت مفتی شفیع صاحب کی ہے اور ایک حضرت ادریس رحمۃ اللہ علیہ کاندھی کی ہے، اور اسی طرح ایک انوار القرآن ہے شیخ نعیم اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی. تو یہ بڑی معتبر اور معتمد ہیں الحمدللہ، جس میں کوئی ایسی بات نہیں کی جو قرآن و سنت کے منشے کے خلاف ہے. واللہ اعلم، اور بھی ڈھونڈیں. اگر ایک آدمی منا کے دنوں میں بیمار ہو گیا اور پھر وہ رات مکے میں رہا، منا نہیں جا سکا، کچھ بھی نہیں ہوتا. یاد رکھو منا کا مبیت جو ہے وہ سنت ہے. اگر جگہ ہے، خیمہ ہے، تو ہر حال میں وہاں رہیں. اور اگر ایک آدمی ہے جگہ ہی نہیں، یا آدمی جگہ تو ہے بیمار ہو گیا، یا آدمی بیچارہ تھک گیا، ٹوٹ گیا، چلنے کے قابل نہیں، یا آدمی طواف زیارت کرنے کے لیے ساری رات یہاں لگ گئی، کوئی بات نہیں، کوئی آدمی کچھ بھی نہیں، کوئی جرمانہ نہیں، کہتے جی کہ ہم ایک اونچی بلڈنگ میں کام کرتے ہیں، وہاں سے حرم کی جماعت اور صفیں اور امام نظر آتا ہے، نماز تو ہو جائے گی. ایک ہے ہو جانا، لیکن حکم تو یہ ہے نا کہ نیچے اتر کے صفوں کے ساتھ بھی دو. ایک ہے چیز کا ہو جانا، نماز تو ہو جائے گی. حتیٰ کی کتابوں میں موجود ہے کہ ولو علی جبل ابی قبیس، کہ اگر ایک آدمی جبل ابی قبیس میں کھڑا ہو لیکن اس کو امام اور صفے نظر آ رہی ہیں تو نماز ہو جائے گی. لیکن یہ ہے کہ ایسا آمدن کیوں کریں. اور دوسری بات یاد رکھو کہ یہ جتنی بڑی بھی بلڈنگیں ہیں یا ٹاور ہیں یا ابراج ہیں، ان کے اندر بھی مسجدیں موجود ہیں، تو تم نے خامخواہ اوپر چڑھ کے اکیلے پڑھنی ہے؟ مسجد میں جا کے پڑھو. قرآن سیکھنے کے لیے حرم میں الحمدللہ قرآن پڑھنا ہے تو سارے عصر سے عشاء تک سارے قرآن کے حلقے ہیں، دوسری منزل پہ چلے جائیں ماشاءاللہ سب قرآن پڑھانے والے بیٹھے ہیں، کسی قاری کی مجلس میں بیٹھ کے قرآن پڑھو سیکھو. کہتے جی کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی اونٹ کا گوشت کھائے تو دوبارہ وضو کرے، لیکن امام ونیفہ فرماتے ہیں کہ یہ وضو لغوی ہے، شرعی نہیں. مانے کہ ہاتھ دھوئے، منہ دھوئے، کلی کرے اچھی طرح، چونکہ اس کے اندر چکناہٹ بھی زیادہ ہوتی ہے. تو بہرحال انابدہ کے نزدیک صحیح وضو ہے شرع، اور احناب کے نزدیک وضو لغوی ہے. ویسے دیکھو نا، ایسے مسائل ہوں نا تو تھوڑا احتیاط کر لیا کرو. دیکھو نا مثلا آپ نے گوشت کھانا ہے اونٹ کا، تو نہ کھاؤ یار، نماز پڑھ کے کھا لینا. کیوں اپنے آپ کو شک میں ڈالتے ہو؟ کیوں خام خواہ اپنے آپ کو ایک پریشان، ایک امام کے نزدیک تو پھر تمہاری نماز نہیں ہوگی نا، تو ایسا کام کیوں کرو؟ وہ کام کرو جس میں کوئی شبہ نہ ہو. اب مس مرآ جو ہے، عورت کا مرد کو ہاتھ لگ جائے یا مرد کا عورت کو، تو وضو ٹوٹ جاتا ہے امام شافعی کے نزدیک. مجھے یاد ہے ہمارے والد صاحب رحمت اللہ علیہ تو پگڑی باندھتے تھے نا، تو پرانے زمانے میں رواج تھا نا کہ پگڑی ایسے چار پائی پہ رکھ لی تو وضو کر لیا. ایک شافی مسلک مولوی صاحب تھے جو والد صاحب کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، تو کبھی کبھی جب وضو سے بار سے فارغ ہوتے تو ہماری والدہ پگڑی اٹھا کے دیکھو رکھو تو میں خود اٹھا لوں گا، تو میرے پیچھے ایک شافی نماز پڑھتا، اس بیچارے کی نماز نہ خراب ہو جائے، کہیں ہاتھ نہ لگ جائے نا. پھر میں چاہے ایک مقتدی ہے اس کا خیال کرتے تھے کہ اس بیچارے کی نماز خراب. ہمارے مسلک میں نماز نہیں ٹوٹتی، لیکن اس غریب کی نماز تو گئی نا. تو اس لیے ہمیشہ ایسا کام کیا کریں جس میں کوئی اختلاف کی گنجائش ہی نہ ہو. اب دیکھیں عصر کے بعد آپ نے طواف کیا،
आपने दो रकात पढ़नी बिल्कुल जायज है, कोई मना नहीं। लेकिन एक हदीस तो सही खड़ी है ना जो मना कर रही है कि असर के बाद नमाज न पढ़ो। अगर मगरब के बाद पढ़ोगे तो किसी हदीस की मुखालफत नहीं, तो ऐसा काम क्यों ना करो जिसको जामे हो, जिसमें कोई इख्तलाफ की गुंजाइश ही न रहे। मेदे में कैंसर की वजह से बहरहाल पेट की बीमारी से जो भी फौत हो इंशाअल्लाह शहीद है। ग्यारह और बारह को हनफी मसलक में अगर किसी ने दीवाल से पहले कनकनियां मारी हैं तो दम पड़ जाती है। हमने मीना में रात गुजारा, बारह न सके पता नहीं, बारह यानी आप ग्यारह को रहे, बारह को आप कनकनियां मार के आ गए, कोई बात नहीं, अल्लाह ने कुरान में इजाजत दी है। वमन तअज्जल फी यौमैन फला इस्म अलैह वमन तअख्खर फला इस्म अलैह लिमन इत्तका, कि अगर आपने बारह को ताजील कर दी और कनकनियां मार के मगरब से पहले आ गए, मगरब के बाद आ गए, लेकिन अगर आप रह गए और तेरह को भी आपने कनकनियां मारी हैं तो ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا إلهنا إله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت اللهم أنت الميسر لكل أسير وأنت على كل شيء قدير اللهم يسر أمورنا وأمور أولادنا أولاد أولادنا بناتنا أخواننا وأمور من أوصانا واستوصانا وأمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يسر أمور درسنا يسر أمور دروسنا اللهم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعاءنا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين یا اللہ ہمیں درس دینے کی سننے کی سنانے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اخلاص عطا فرما، استقامت عطا فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما۔ یا اللہ ہماری سب ظاہری روحانی جسمانی بیماریاں پریشانیاں سب دور فرما، یا اللہ ہم عاجز ہیں، رحمت کا معاملہ فرما، عالم اسلام کی عزت کا معاملہ فرما، یا اللہ بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔